بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. جزاك الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب المبين. سورة يوسف. اسکا بنیادی موضوع جس طرح کے واضح ہے، یوسف علیہ السلام کا قصہ ہی ہے، اور پھر اس میں جو عبرتیں اور حکمتیں مخفی ہیں اس کا بیان اس صورت کر رہی ہے، اور اس پر جو پھر فروعات مرتب ہوتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت ہے، چونکہ یہ قصہ جو ہے سیم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا قصہ ہے، اس لیے اس کو تفصیلاً بیان کیا ہے، اے ٹو زیڈ تقریباً بہت سارا بیان کیا ہے تفصیلی طور پر، اور شاید قرآن میں بلکہ یقیناً قرآن میں کوئی قصہ اتنا طویل نہیں بیان کیا گیا، اتنی توارت سے نہیں بیان کیا گیا جتنا سورہ یوسف میں یوسف علیہ السلام کا یہ واقعہ ذکر ہے، چونکہ یہاں معاملہ بالکل ملتا جلتا اور سیم ایک ہے یوسف علیہ السلام کا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اس طرح یہ پھر یہاں نکالے جاتے ہیں یوسف علیہ السلام اور جلا وطن کر دیے جاتے ہیں عجیب انداز سے، پھر وہاں حکومت ملتی ہے اور پھر اس کے محتاج بنتے ہیں، پھر وہی بھائی سامنے کھڑے ہیں اور شرمندہ ہیں، بھائی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مجبور کیا گیا، نکالا گیا، وہاں پھر اللہ نے طاقتیں دی، سلطنت مل گئی، اور پھر آ کر ان پر حملہ، اور پھر حتیٰ کہ مغلوب ہو گئے اور پھر سامنے کھڑے ہیں، اور نبی علیہ السلام آخر میں وہی جملہ کہتے ہیں کہ لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم، کہ بس میں وہی بات کہوں گا یوسف نے کہی ہے، لہٰذا تم پر کوئی ملامتی نہیں ہے، بس میں نے تمہیں معاف کر دیا، تو یہ واقعہ بالکل ملتا جلتا ہے، اسی اللہ کے فرمائیں گے آیات للسائلین، جنہوں نے پوچھا، چونکہ کہا جاتا ہے مفسرین نے کہا کہ پر یہ سوال کیا تھا یوسف علیہ السلام قصے کے متعلق، تو اللہ نے کہا کہ اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے، صرف سوال کر بیٹھے ہو، ذرا سوچنے کی چیزیں ہیں اس میں بہت ساری. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام را، حروف مقطعات. الله اعلم بمراده تلك آيات الكتاب المبين، تلك هي آيات الكتاب، نشانیاں ہیں کتاب کے، المبین جو کہ واضح ہے، جو بیان کرنے والی ہے، واضح کتاب قصہ ہے نا، کہا تھا کہ مبین جب وہ اکثر قصے ہوتے ہیں. ان انزلنا، بے شک ہم نے اس کو نازل کیا، قرآن، قرآن کو عربی عربی زبان میں، لعلکم تعقلون، تاکہ تم عقل سے کام لو، عقل اختیار کرو، لعلکم تعقلون، سوچو سمجھو، عربی زبان میں، چونکہ عربی زبان بہت گہری زبان ہے، کوئی بھی زبان انسانیت کی افکار کو تعبیر اس انداز سے نہیں دے سکتی جس قدر عربی دے سکتی ہے، یعنی ذہن میں ایک چیز آئی اسے زبان پر لانا ہے انسان نے، تو اس کے لیے جتنی بہترین زبان عربی ہے دنیا کی کوئی زبان بلا مبالغہ نہیں ہے، کیونکہ اس کے اندر گہرائی اتنی ہے، اس میں توالت اتنی ہے. آپ دیکھ لیں عربی زبان کی ڈکشنری مثلا لسان العرب 40 جلدیں اس کی بنتی ہے، اور آپ انگلش کی یا کوئی اور دیں بڑی سے بڑی ڈکشنری ایک جلد تک یا کچھ بڑی آگے چلی جائے گی، اور یہ اتنی طویل ترین ڈکشنری ہیں، کیونکہ زبان بہت طویل ہے، بہت طویل زبان. آپ دیکھیں اردو میں کہتے ہیں لوگ کہ میں گیا، اب خواہ یہ بندہ سوار ہو کر گیا ہے، یہ پیدل گیا ہے، یہ آہستہ گیا ہے، یہ دوڑ کر گیا ہے، یہ دن کو گیا ہے، یہ صبح کو گیا ہے، یہ شام کو گیا ہے، سب گیا، بس گیا ہی لانا اس نے. عربی میں ہر ایک کے لیے پھر اپنا لفظ ہے، دوڑ کر گیا تو اس کے لیے اپنا ہوگا، وہ چل کر گیا تو اس کے لیے اپنا ہوگا، مشام وسلم آ گیا، تھوڑا تیز گیا تو فر رہا ہوگا، پھر اسی طرح سوار کر گیا تو رقبہ کہیں گے اس کے لیے، صبح کو گیا تو اس کے لیے اپنا لفظ ہے، شام کو گیا اس کے لیے اپنا لفظ ہے، رات کو گیا اس کے لیے اپنا لفظ ہے، اکیلا گیا تو اکیلا لفظ ہے، اور ساتھ کسی کو گیا تو ہر ایک کے لیے پھر اپنا اپنا ہے، تو اس سے پھر یہ طویل زبان، اور پھر ہر ایک کے مختلف الفاظ. آپ دیکھ لیں عمومی زبانوں میں 3 فام ہوتی ہیں، جبکہ عربی آپ دیکھیں عربی میں صرف ماضی کے لیے 14 ہیں،
مزارے کے لیے پھر 14 ہیں، پھر اسم فاعل کے لیے بہت سارے، اسم مفعول کے لیے. زبان طویل بہت زیادہ، اس کی طوالت کی وجہ یہ ہے کہ ہر ایک کے لیے مستقل تعبیر موجود ہے اور باریکی ہوتی ہے، ایک لفظ کے اندر بہت ساری چیزیں جمع ہو جاتی ہیں، اور یہ خوبی کوئی زبان نہیں رکھتی. قرآن عربیہ لعلکم تعقلون، تو سمجھنے کے لیے عربی زبان کے علاوہ کوئی زبان ہو نہیں سکتی، اس لیے کہا عربی زبان میں اتارا تھا کہ تم سمجھو ہو. وہ کہ کسی اور زبان میں اگر قرآن ہوتا پوری بات نہیں سمجھ آنی تھی انسانوں کو. عربی کی اپنی خاصیات، لعلکم تعقلون. نحن نقص عليك احسن القصص، ہم بیان کر دیں آپ پر احسن القصص، خوبصورت ترین قصہ. بڑا پیارا یہ قصہ ہے، بہت عبرتوں والا یہ قصہ، مزے کا یہ قصہ ہے. قوم قصہ یوسف علیہ السلام، بڑی حکمت اس میں ہے، انسانیت کو رخ دینے والا یہ قصہ، نوجوان کو نوجوانی کے گزارنے کا طریقہ یہ صورت سمجھائے گی، غم زدہ اور تکلیف زدہ کو تکلیفیں ختم کرنے کا طریقہ، اس پر صبر کرنے کا طریقہ یہ سمجھائے گی، نیک کو بتائے گی کہ نیکی پر صبر کیسے کرنا، کس انداز سے اپنی نیکی کی زندگی گزارنی ہے، بد فاسق فاجر کو بتائے گی کہ تیرے مقابلے میں حسین یوسف ہے، اتنی تکلیفیں برداشت کرتا ہے کہ میرے دین نہ خراب ہو، اور تو اپنی خواہش کو پورا کرنے کے لیے دین کو خراب کرتا ہے، کس قدر فرق ہے. وہ دعا کریں کہ یا اللہ مجھے جیل منظور ہے، یہ زنا اور بدکاریاں نہیں منظور، یا اللہ مجھے جیل، احب رب سجن احب الی مما يدعونني الی، اور تو جو ہے خواہش کو پورا کرنے کے لیے جیل جانے کو تیار ہے، کس قدر یہ فرق. تو مطلب بہت ہی عجیب صورت ہے، انسانی زخموں پر اور مختلف انسانوں کے زخموں پر پٹیاں رکھنے والی یہ صورت ہے. اس لیے احسن القصص، بہت خوبصورت ترین حسین یہ قصہ ہے، سننے کا ہے سارا کے سارا. احسن القصص بما وحینا الیک، اس لیے اس وجہ سے کہ جو ہم نے وحی کے لیے کہا کہ طرف هذا القرآن، یہ قرآن قصہ ہو اور قرآن کا ہو، وحی کا ہو، تو کیوں احسن نہیں ہوگا، ضرور ہوگا، بڑا حسین ہوگا. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، اور بے شک آپ اس سے پہلے غافلوں میں سے تھے. جب بندے کے پاس قرآن نہیں ہے، سب کچھ دنیا کا ہے، وہ غافلوں میں سے ہے، بات ختم. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، اور بے شک آپ اس سے پہلے اس سے غافلوں میں سے تھے. اسے پھر یہ بھی اشارہ ہے کہ یوسف کا قصہ، جو ڈیمانڈ تمہاری ہے کافروں، یہ نبی سارا بتا دے اور زمانے میں تھے بھی نہیں ہو، اور اس سے پہلے بھی انہیں پتہ بھی نہیں تھا، اور اب سارا سنا بیٹھا ہے، اس کا مطلب یہ کہ واقعی سچا نبی ہے، ایمان لاؤ اس پر. وَإِن كُنْتَ مِن قَبْلِهِ لَمِنَ الْغَافِلِينَ، بے شک آپ سے پہلے لَمِنَ الْغَافِلِينَ، غافلوں میں سے تھے. اِذْ قَالَ يُوسُفُ، جب کہا یوسف نے لی ابھی اپنے ابا جان سے، یا بَتِ، اے میرے ابا جان، اِنِّي رَأَيْتُ أَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبًا، بے شک میں دیکھتا ہوں، میں دیکھ رہا ہوں، أَحَدَ عَشَرَ كَوْكَبًا، 11 ستارے. یہ بھائی ہیں، قرآن نے بھائیوں کے رشتے کا اتنا خیال رکھا ہے کہ بھائیوں کو ستارے بنا دیے. والشمس والقمر، اور باپ کو سورج بنا دیے، والشمس والقمر، اور ماں جب وہ چاند ہے تو باپ کو پھر سورج رہنا چاہیے. بعض اوقات ماں جب سورج بن جاتی ہے، باپ چاند بننے لگتے ہیں نا. والشمس والقمر، یعنی باپ الرجال قوامون علی النساء ہے نا، اس کی طاقت ہوگی، تھوڑی بات ہوگی، اور ایک حیثیت اہمیت ہوگی بنسبت ماں کے، مطلب یہ کہ کوئی روب داب اور حاکمیت اس کی برقرار رہے گی. والشمس والقمر، اور باپ جو ہے سورج، القمر اور چاند، یا مراد میں نے دیکھا، السلام، میں نے دیکھے 11 ستارے، اور اسی طرح سورج اور چاند. رائے تو میں ان کو دیکھا، لے ساجدین، مجھے سجدہ کر رہے ہیں، میرے سامنے سجدہ کر رہے ہیں. خواب اشارات. قال یا بریا، یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے، نبی تھے، خوابوں کی تعبیر جاننے والے، اور پھر زیرک اور ہوشیار انسان تھے. اچھا ڈاکٹر ہو جو خواب، جو مرض کی تشخیص کے ساتھ ساتھ علاج بھی دے، دوائی بھی دے. تو اسی طرح سمجھ گئے، معاملہ سمجھ گئے، اور ساتھ پھر حل بھی بتا رہے ہیں کہ خواب جو بھائیوں کو نہیں بتانا. قال کا، تو یہ ہمیں بھی سمجھ آتی ہے بات کہ جب آپ کسی کو خواب کی تعبیر دیں، اگر آپ جانتے ہوں، نہیں جانتے خاموش رہیں، کسی کے خواب، اچھا خواب خراب نہ کریں، اور برے خواب کو اس پر وبال نہ بنائیں. خواب کا قانون یہ ہے کہ جیسے خواب کا تعبیر بتائی جائے، اس طرح ہونے بھی لگتا ہے بندے سے، اس لیے خاموشی میں خیر ہوتی ہے خوابوں کی تعبیر. پھر ہم اس کا پیچھے تفصیلی پڑھ چکے ہیں کہ اچھا خواب یہ بندہ دیکھے، اللہ کا شکر ادا کرے، اگر ہو سکے دو رکعت پڑھ کر اللہ کا شکر ادا کرے، اور نہ بتائے مگر دو بندوں کو، جس میں دو صفات، ایک وہ جو اس کا خیر خواہ ہو اسے بتائے، ہر بندے کو نہیں بتائے گا، اور دوسرا یہ کہ جو عقل رکھتا ہو، علم رکھتا ہو. اگر کسی بدخواہ کو بتائے گا تو حسد وغیرہ شروع کر دے گا، معاملات خراب کرے گا، اور اگر کسی بیوقوف کو بتائے گا، نہ جاننے والے کو بتائے گا، تو غلط تعبیر بتا دے گا، مسائل بن سکتے ہیں. تو اس لیے جو ایک خیر خواہ ہو بندے کا، اور ساتھ وہ محبت کرنے والا ہو، اپنا ہو، خوابوں کی تعبیر جاننے والا ہو، کسی حد تک علم رکھنے والا ہو، عاقل
اور عقل اور حلم رکھنے والا انسان ہے اسے بتایا جائے گا. اور برا خواب دیکھے تو بندہ وہ سائڈ چینج کرے جس سے سائڈ لیولیٹ ہے, اگر ہو سکے تو رکعت نماز پڑھے, اللہ سے پناہ مانگے اس خواب کے شر کی, اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ کسی کو یہ برا خواب نہیں بتائے گا تو کوئی نقصان نہیں ہوگا جتنا مرضی برا خواب ہو. اس طرح کہ یہاں بھی یہ بات سمجھ آتی ہے کہ بھائی بدخواہ ہے تو کہا کہ بھائیوں کو نہیں بتانا. قال لك يا بني میرے بیٹے لا تخصص رؤياك, اپنا بیان کرے اپنا خواب على اخواتك اپنے بھائیوں کو, اپنے بھائیوں کو نہیں سنانا. کیوں؟ فیکید لك قیدا, وہ تیرے خلاف تدبیریں شروع کر دیں گے, چالیں چلیں گے. ان الشیطان الانسان عدو مبین, بے شک شیطان جو انسان کا واضح دشمن ہے, یعنی کوئی غلطی ان سے ہو سکتی ہے. پیاری زبان ہوتی ہے انبیاء کی, ان کی غیبت نہیں کی کہ وہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے وہ برے ہیں, بلکہ کہا شیطان دشمن ہے انسان کا, کچھ کر نہ دے. ان الشیطان الانسان عدو مبین. وكذلك يجتبيك ربك, اسی طرح چن لے گا تجھے تیرا رب. ويعلمك من تأويل الأحاديث, اور سکھائے گا تجھے خوابوں کی تعبیر, خوابوں کی تعبیر سکھا دے گا, باتوں کا فہم سمجھا دے گا, یہ بھی اس کے اندر داخل. ويتم نعمته عليك, اور پوری کر دے گا تجھ پر اپنی نعمت. وعلى آل يعقوب, اور آل يعقوب پر بھی. كما تمها على ابويك, جس طرح اس نے کمپلیٹ کی اپنی نعمتیں علی ابوئے کا, تیرے ابا تیرے والدین ابا جان پر. من قبل, سے پہلے, ابراہیم و اسحاق, ابراہیم اور اسحاق پر, تیرے دو باپ ابراہیم اور اسحاق پر, صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں کی تھی اسی طرح پر بھی کر دیں گے. اور ٹھیک کہا جو رسول فرماتے ہیں نا کہ سب سے معزز جو ہے یوسف ابن الکریم, ابن الکریم, ابن الکریم, معزز معزز باپ کا بیٹا, معزز کا پوتا, یہ سب معزز کی لڑیاں چلی ہیں چار. تو اللہ نے پھر نعمتیں کمپلیٹ کی ہے. کما تم علی ابوئے کا من قبل ابراہیم و اسحاق, ابراہیم اور اسحاق ہے. ان ربک حلیم حکیم, بے شک رب خوب جاننے والا اور خوب حکمتوں والا ہے, اسے پتہ ہے کہ کیا ہونا ہے اور کیا کرنا ہے. لقد کان فی یوسف, اس لیے اللہ فرماتے ہیں لقد کان فی یوسف, یقیناً تھا یوسف کے بارے میں, اخوتی اس کے بھائیوں کے مطالب بارے میں, آیا تو نشانیاں تھیں لسائرین, سوال کرنے والوں کے لیے, بہت ساری عبرتیں ہیں ان سوال کرنے والوں کے لیے, بہت سارے جوابات ہیں. انہوں نے سوال کیا تھا نا کہ اس قصے کے بارے میں, اب اس قصے میں بہت ساری نشانیاں, ذرا سنتے سمجھتے جاؤ. اس طرح کہ وہاں بھائیوں نے حسد شروع کیا اور پھر ذلیل ہوئے, اسی طرح تمہیں بھی اپنے اس بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حسد ہے کہ یہ کیوں انہیں بھی بنا, اسے کیوں عزت ملی, تو اسی طرح تم بھی ذلیل ہو جاؤ گے. اسی طرح مزید آگے آ رہی ہیں نشانیاں. اِذْ قَالُوا, جب انہوں نے کہا لیوسف, البتہ یوسف واخوہ, ان کا بھائی, احب الى ابینا, زیادہ محبوب ہے ہمارے ابا جان کو, من نام سے, زیادہ اچھا لگتا ہے. وَنَحْنُ عُصْبَةٌ, یہ حسد ہے, وَنَحْنُ عُصْبَةٌ, حسد و غلط فہمی. وَنَحْنُ عُصْبَةٌ, حالانکہ ہم ایک تو ایک جماعت ہے, مضبوط جماعت ہے. اِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, بے شک ہمارے ابا جان جو واضح خطا پر ہیں. ضلال مبین, خطا, یعنی کو یہ غلط فہمی ہوئی ہے, لفی ضلال مبین, گمراہی ہمارا مناسب نہیں ہے. اِنَّ أَبَانَا لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, جب بھی بیٹے نے باپ کی غلطی نکالی ہے, اسے ٹھوکریں لگی ہیں, غلطی لگی ہیں. باپ باپ ہے, رب نے ایک برکت دی ہوتی ہے, بھلے وہ جتنے بھی کمزور کیوں نہ ہو, ماں باپ کے ساتھ برکات اپنی ہوتی ہیں, بزرگوں کے ساتھ, اور پھر والدین ہو کی تو اور اہمیت ہوتی ہے, رب تعالیٰ کی خاص مدد ہوتی ہے ان سے. تو یہ ان کی غلط بات تھی, غلط سوچ تھی باپ پر اعتراض کرنے کی. انا ابانا لفی ضلال مبین, اب دیکھیں, اب ظاہر ہے یوسف کی برکات تو یعقوب ہی جان سکتے تھے نا, انہیں پتہ تھی اس کی برکات, اس لیے خاص ایک شفقت اور خاص تعلق تھا اس سے. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ساری اولاد سے ایک طرح کا تعلق رکھا جائے, ایک وہ جو اچھا ہے, ایک وہ برا, دونوں ایک کیسے ہو. افنظر المسلمین اکر المجرمین ما لکم کیف تحکمون, قرآن کہتے ہیں کہ دونوں کیسے برابر ہو. تو یہ فرق ہے, ایک میں کوالٹیاں ہیں, دینداری ہے, ایمان ہے, تقوی, ایسی اور چیزیں ہیں, اور ایک میں نہیں ہے, تو فرق تو ہونا چاہیے. ایک یوسف نبی بننے لگا ہے اور عالی شخص ہے, اگر اس سے خاص تعلق یعقوب کا, تو یہ تو ظلم نہیں ہے. اس کی وجوہات تو ہم کی تربیت کرنی ہے, معاملات ہے, سب کچھ, اور باقی اس طرح کے نہیں ہیں. تو بہرحال بچوں کی سوچ بعض اوقات والدین کے بارے میں یہ ہوتی ہے کہ شاید وہ ظلم کر رہے ہیں, وہ غلطی پر ہیں, لیکن بہت ضروری نہیں کہ ایسا ہو جس طرح کہ یہاں یوسف کے ساتھ یہ معاملہ ہوا. انا ابانا لفی ضلال مبین, اقتلوا یوسف, قتل کرو یوسف کو. یہ پھر مشورہ کرنے لگے, او اطرحوہ, یا اس کو پھینک دو ارضن کسی خالی زمین میں, یخلو لکم وجہ ابیکم, اسی طرح کا مشورہ اہل مکہ نے بھی کیا تھا نا کہ یثبتوک او یقتلوک او یخرجوک, قتل کرو یا نکالو, جلا وطن کر دو نبی علیہ السلام کے بارے میں. یہاں یہ بھی مشورہ کر رہے ہیں کہ قتل کرو یوسف کو یا پھینک دو کسی خالی زمین میں, فائدہ کیا ہوگا. یخلو لکم وجہ ابیکم, بندہ جب گناہ کرنے آئے تو پھر فراست مر جاتی ہے, کہتے ہیں اس کو مار دو, پھر ابا جی کی تم سے محبت پکی ہو جائے گی. کہاں ہوگی جس کا بیٹا مرے اور یوسف جیسا بندہ بیٹا جو ہے اسے جدا ہو جائے, تو پاگل ہو جائے گا.
رول کر اس کی حالت غیر ہو جائے گی اور اسی لیے پھر جیسا کہ تم اسے غائب کرتے ہو مارتے ہو تم سے پھر وہ بندہ محبت کیسے کر سکتا ہے لیکن یہ باتیں نہیں سمجھ آ رہی یخلو لکم وجو ابیکم خالی ہو جائے گا خالص ہو جائے گی اس کی محبت تم سے یخلو لکم وجو ابیکم خالی ہو جائے گا تمہارے لیے وجو ابیکم ابا جان کا چہرہ اس کی تم اس کی توجہ کا مرکز بن جاؤ گے اصل اور پھر تم سے محبت ہوگی تم لاڈلے بن جاؤ گے اب یہ کہ تو بہت بڑا گناہ ہے چونکہ ہے تو مومن یاد رہیے ایک بات یہ بھی یاد رہے کہ یوسف علیہ السلام کے بھائی جو ہیں ان کو مذاق کے طور پر نہ پیش کیا جائے ان کا مذاق نہ اڑایا جائے یہ اللہ کے نیک لوگ تھے انسان خطا ہو جاتی ہے انسان سے اس طرح کہ یہاں دیکھیں نا اب چونکہ فوراً ذہن میں آیا کہ یار یہ تو پھر گناہ اگر ہمیں کام کریں گے تو شاید شیطان نے وہ خیال دیا کہ وہ تو خون بعدی قوم صالحین بعد میں پھر نیک لوگ بن جانا توبہ کر لینا توبہ کی نیت سے گناہ یہ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں سے خطا ہوئی ہے انسانوں کو نہیں کرنی چاہیے وہ تو کون تم ہو جانا اس کے بعد قوم صالحین نیک لوگ بن جانا قال قائل من میں سے ایک بندے نے کہا لا تقتلوا یوسف یوسف کو نہ قتل کرو والقوا فی غیابت الجب ایک بھائی نے کہا قتل نہ کرو بلکہ یہ کام کرو والقوا فی غیابت الجب اس کو ڈال دو پھینک دو کسی تاریک کنویں میں یہ پھینکنا اوپر سے سیدھا پھینکنا نہیں ہوگا پھر تو مر جائے گا نا مارنا تو نہیں ہے بلکہ ڈال دو اسے تاریک کنویں میں یلتقی تو باندھو سیار اس کو چک لے گا اٹھا لے گا کوئی قافلہ ان کو تم فاعلین اگر تم نے کرنا ہے کنویں میں اتار دو قافلہ آئے گا پانی نکالنے کے لیے نکال لے گا اور لے جائے گا ان کو تم فاعلین قالوا نے کہا یا بس وہ کس پر وہ راضی ہو گئے اس فیصلے پر سارے متفق ہو گئے قالوا نے کہا یا ابانا اب اپنے ابا جان کے پاس آئی ہیں اب چال چل رہے ہیں قالوا نے کہا یا ابانا ہمارا ابا جان ما لک لا تأمننا علی یوسف آپ کو کیا ہو گیا آپ اعتماد نہیں کرتے ہم پر یوسف کے بارے میں وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ اگرچہ ہم اس کے خیر خواہ ہیں اگرچہ ہم خیر خواہ ہیں کہتے ہیں چور کی داڑھی میں تنکا ان کو پہلے ہی خبر اس لیے کہہ رہے ہیں شروع سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو اعتماد نہیں ہے ہم پر وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ اگرچہ ہم اس کے خیر خواہ ہیں ارسلوا معنا غدا یرتع ویلعب اسے بھیجیے ہمارے ساتھ کل کے دن یرتع وہ کھائے گا یعنی باہر ظاہر ہے جنگل اور دشت و بیابان پھر اس زمانے میں کچھ نہ کچھ بیر شیر یہ وہ چیزیں لگی ہوتی تھی ضرور تو یرتع یہ فراخی سے کھائے وہ لعب اور کھیلے گا بھی وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اور ہم اس کی حفاظت کریں گے حفاظت کے لیے ہم ہیں ہم اس حفاظت کریں گے اور یہ سیر سپاٹا کر لے گا قال یعقوب علیہ السلام نے کہا انی لحزنی بے شک مجھے غمگین کرتی ہے یہ بات ان تذهبوا بھی کہ تم اسے لے جاؤ واخاف میں ڈرتا ہوں یا کلہ الذئب کسی بھیڑیا کھا جائے گا فراست مومن کی تیز ہوتی ہے بھیڑیا اسے کھا جائے گا وانتم عنہ غافلون اور تم اس سے غافل ہوں گے یعنی کہ تم اپنے معاملات میں مصروف اور مشغول ہو جاؤ اور اسے بھیڑیا کھا جائے ان یاکلہ الذئب وانتم عنہ غافلون قالوا نے کہا لئن اکلہ الذئب اور یہ بھی بھائی نہیں کہ انہیں شک ہو کہ یہ کچھ گڑبڑ نہ کر دیں قالوا نے کہا لئن اکلہ الذئب اگر اسے بھیڑیا کھا جائے ونحن اصبح نہ کہ جماعت ہم مضبوط اِنَّا اِذَا لَخَاسِرُونَ سَقُطْ ہم ہماری اتنی تکلیف بڑی جماعت ہے اور ایک بیڑی آ کر کھا جائے یہ کیسے ہو سکتا ہے پھر تو ہم بڑے بے فائدہ اور غیر منافع رکھنے والے لوگ ہوں گے عجیب لوگ ہوں گے ہم اِنَّا اِذَا لَخَاسِرُونَ اسی طرح اگر آج یہ بچہ کھا جائے کر کے وہ چیز کھانا شروع کر دے گا یہ کیسے ہو سکتے ہیں یہ تو نقصان والی بات ہے نہیں کھائے گا انہوں نے اصبح اِنَّا اِذَا لَخَاسِرُونَ بہرحال مختصر یہ کہ انہوں نے پھر ساتھ کر دیا فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ نبی جو ہیں ہوتے ہیں بہت اعتماد کرنے والے ہوتے ہیں نبی اور نبی جو نبیوں سے جوڑے لوگ ہوں وہ بدگمانیاں کرنے والے اسی طرح وہ بدتمیز قسم کے لوگ نہیں ہوتے وہ بس دیکھ کر آنکھیں چرا دینے والے سمجھ کر اپنے آپ کو یہ ظاہر کرواتے ہیں کہ ہم سمجھا ہی نہیں مجھے پتہ ہی نہیں ہے جان کر انجان جانے بن جاتے ہیں ان کی یہ عادت ہوتی ہے شرمیلے ہوتے ہیں خیال کرتے ہیں وہ حیا رکھنے والے ہوتے ہیں کرنے والے ہوتے ہیں اس لیے کہا کہ ٹھیک ہے فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ جب وہ لے گئے انہیں وَأَجْمَعُوا اور انہوں نے پختہ عزم کر لیا اس بات کا اجماع انہوں نے پختہ ارادہ کر لیا اس تمام نے مل کر اَن يَجْعَلُوا کہ اس کو پھینک ڈال دیں گے فی غیابت الجب تاریک کنویں میں وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ یعنی گویا کہ پھر پھینک دیا وہ بات خود سمجھ آ گئی ہے نا بات پوری بھی ہوگی اور کی بھی نہیں وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ ہم نے وحی کی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا وہاں وحی شروع ہو گئی بعض اوقات اللہ نبیوں کو پہلے بھی وحی کر دیتا ہے جیسے یہاں وَوْحَيْنَا إِلَيْهِ لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا
لیکن اگر یہ نبوت سے پہلے پھر نبوت کی وحی نہیں ہوگی. وَأَوْحَيْنَا إِلَيْهِ ہم نے وحی کی اس کی طرف لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا کہ آپ ضرور انہیں خبر دیں گے ان کے اس کام کی. کوئی نہیں ایک زمانہ آئے گا آپ انہیں اس کام کی خبر دیں گے. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ اور ان کو خبر بھی پھر نہ ہوگی ان کو پتہ بھی نہیں ہوگا. پھر ہوا نا جب انہوں نے کہا کہ مَا فَعَلْتُمْ بِيُوسُفَ وَأَخِيهِ تم جاہلون کی بات آ رہی تمہیں پتہ کہ تم نے یوسف اس کے بھائی سے کیا تھا. حیران ہو گئے. قالوا انك انت يوسف كان يوسف قال انا يوسف وهذا جي ما يوسف میرا بھائی ہے. وانتم عنه غافل وهم لا يشعرون اور تمہیں پھر خبر انہیں خبر نہیں ہوگی اور آپ انہیں بتائیں گے تم نے کیا کیا تھا. هم لا يشعرون اور اس میں یہ معنی بھی ہے کہ اللہ نے انہیں وحی کی اس وقت جب انہوں نے کنویں میں پھینکا. وهم لا يشعرون بھائیوں کو پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے. وہاں یوسف سے اللہ کی باتیں شروع ہو گئی. بندے پر جب تمام دروازے بند ہو جاتے ہیں تو اللہ کا کھلتا ہے بندے کے لیے. جب تمام راہیں ختم ہو جائیں تو اللہ کی مدد پھر اس وقت بندے کے لیے نازل ہوتی ہے. وهم لا يشعرون وجاؤوا پھر بندہ بڑی تکلیف میں ہوگا. دنیا رو رہی ہوگی اسے یاد کر کے لیکن وہ راحتوں اور سکون میں ہوگا اطمینان میں ہوگا دل مطمئن ہوگا پرواہ نہیں ہوگی اس کی. یہ اللہ کی مدد ہوتی ہے جو تکلیفوں میں بندے کو خوش کر دیتی. وهم لا يشعرون وجاؤوا جب اللہ کی مدد نہ ہو بندہ بالکل آسائشوں میں کوئی پریشانی نہیں ہے اور ذہن جو ہے ویسے ہی دماغ پھٹ رہا ہوگا جب اللہ کی مدد ساتھ نہ ہو. وجاؤوا اباهم عشاء يبكون اب اپنے ابا جان کے پاس وہ آیا عشاء عشاء کے ٹائم یبکون روتے ہوئے. یہ وہ مگرمچھ کے آنسو جسے ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں اس انداز سے روتے ہوئے آئے ہیں. قالوا نے کہا یا ابانا ہمارے ابا جان انا ذهبنا نستبق فائدہ اٹھا رہے ہیں نا یعقوب کی بات کا علیہ السلام. انہوں نے کہا نا کہ مجھے ڈر ہے کہ یہ ہو جائے. انہوں نے پھر بانا وہی لگا دیا جس کا ڈر تھا انہیں تاکہ ان کو یقین آسانی سے ہو سکے. کیونکہ جب ایک چیز کے لیے آپ خود تیار ہو اگلا کہہ دے کہ یہ ہو گیا ایک چیز آپ نے خود پہلے ذہن پر لی ہو اور اگلا کہہ دے کہ یہی ہو گیا تو آپ یقین جلدی کر لیتے ہیں اس کا. اس لیے انہوں نے پھر وہی بہانہ رکھا انا ذهبنا نستبق بے شک ہم شروع ہو گئے دوڑنے دوڑ کے مقابلے میں مصروف ہو گئے. انا ذهبنا نستبق ہم دوڑنے مقابلہ ہونے لگا ہمارا دوڑنے میں. وترکنا یوسف ہم نے چھوڑ دی یوسف کو ان متائن اپنے سامان کے پاس کہ آپ سامان کی حفاظت کریں. ہم عجیب بات ہے پیچھے کہہ رہے تھے کہ ہم اس کو لے کے جاتے ہیں ایک کھائے گا پیے گا اور کھیلے گا کودے گا یہاں خود کھیلے انہیں چھوڑ دی. تو وترکنا یوسف عند متاعنا یوسف کو ہم چھوڑ بیٹھے اپنے سامان کے پاس. فاکل الذئب تو اسے بھیڑیا کھا گیا. وما تؤمنون الا لنا ولو كنا صادقین اور آپ ہم پر یقین رکھنے والے نہیں تصدیق کرنے والے نہیں. ولو كنا صادقین اگر ہم سچے ہیں یعنی وہی بات ہے نا کہ اپنی چوری کی خبر ہے اس لیے شروع سے ہی کہہ رہے ہیں انتم وما تؤمنون الا لنا ولو كنا صادقین اگرچہ ہم سچے ہیں لیکن آپ اعتماد نہیں کریں گے ہمیں اس کی خبر ہے. وجاؤ على قمیصه وجاؤ على قمیصه اور وہ آئے على قمیصه یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی قمیص پر بدہ میں بہت ساری باتیں چھوڑنی پڑتی ہیں. اصل میں مسئلہ یہ ہے نا کہ یہ جو بھی چیز حقیقت نہ رکھتی ہے وہ دائمی نہیں ہو سکتی. مثلاً ایک بچہ جسے لگی وگی نہیں ہے ویسے ہی رو رہا ہے اسے چھپ کرانے کا طریقہ یہ ہے نا کہ ایک اچھی مار دے کہ اسے لگے تھوڑی سی اور رو رونا شروع ہو جائے پھر کچھ دیر بعد وہ خاموش ہو جائے گا. اور اگر لگی نہیں ہے رو رہا وہ رو ہی جائے گا پھر وہ جاگتا بندہ اسے آپ نہیں جگا سکتے. جو یعنی جس کی وجہ ہے وہ کام وہ پھر رک جاتا ہے جس کی وجہ نہ وہ کام رکتا نہیں ہے. اسی طرح ہنسنا آپ لے لیں رونا آپ لے لیں ہر چیز ایسی تو یہاں بس بنے بنائے بہانے اور حقیقت اس کی ہے نہیں اس لیے طویل کیے جا رہے ہیں. وجاؤوا على قمیصه اور وہ لا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قمیص پر بدمن کذب جھوٹا خون لگا کر خون بھی جھوٹا یعنی خون تو ہے لیکن جھوٹا ہے. قال بل سولت لکم انفسکم کہا بلکہ مزین کر دیا تھا تمہارے لیے تمہارے نفسوں نے امرا اس کام کو. یہ صورت نفس کی خرابی کو بہت زیادہ ذکر کرے گی آپ دیکھیں گے نفس کی خرابیاں. تمہارے لیے تمہارے نفسوں نے مزین کر دیا تھا امراً ایک بات یعنی خود سے بنا لی یہ کام تمہارے لیے یعنی ایک کام اچھا نہیں تھا لیکن تمہارے نفس اور خیال نے تمہارے لیے اسے اچھا بنا کر پیش کر دیا. یعنی اس ایک کام کو نہیں تھا جو بڑا مثلاً بہت برا تھا لیکن شیطان غالب ہوا اور اس کا نتیجہ بڑا اچھا دکھنے لگا انسان کو.
یہ پیاری بات کہی ہے کہ کام کو مزین کر دیا ہے لیکن یہ مزین نہیں ہے. پھر آگے اس کے نتائج سامنے آئے ہیں نا, شرمندگی ہے, رسوائی ہیں, محتاجی ہیں, سب کچھ ہی ہے. اور یہ ہوگا نہیں اس طرح سے جس طرح تم آسان سمجھ بیٹھے ہو, اس طرح معاملہ ہونا نہیں ہے. بل سورت لکم انفسکم, اور بلکہ مزین کر دیا تمہارے لیے تمہارے نفسوں نے اس بات کو, ایک کام کو. لیکن میں فصبر جمیل, میں صبر کرتا ہوں, اچھا صبر, اچھا صبر کرتا ہوں, یا امر صبر جمیل, میرا کام جو ہے اچھا صبر کرنا. انبیاء اب سمجھ رہے ہیں بالکل کہ یہ غلط کہہ رہے ہیں, غلطی ان کی نکالی ہیں, پکڑی ہیں, ان کو مجرم ثابت کی ہیں, پھر بھی صبر کر رہے ہیں. یہ انبیاء کا صبر بہت عالی. اور پھر یہ اولاد مرنا کسی خا رشتہ دار کا, اور مرنے میں پھر اپنی اولاد مرے, اور پھر اپنی اولاد میں بیٹا مرے, اور پھر وہ نوجوان بیٹا ہو, اور پھر یوسف کی طرح, اور اس سے آگے بات ہے, یہ مرنا بندہ پھر بھی برداشت کر لیتا ہے. گمشدگی نہیں برداشت ہوتی, گمشدگی جو ہے اولاد کی یہ بہت یعنی عجیب و غریب سزا, یہ تاتار نے انسانوں کو نہیں دی, بڑی عجیب یہ سزا ہوتی ہے. یہ صدمہ ختم نہیں ہوتا, ہر ٹائم بندہ کہتا ہے کہ شاید ابھی آ جائے گا. دیکھیں مرنا مر گیا, خود بندے نے دفنایا, دعا ٹھیک ٹھاک, یہ رویا, گھر آیا, دو دن گزرے, دس گزرے, مصیبت ختم ہو جاتی ہے بندے کی. ایک سال گزرے گا, دس گزریں گے, لیکن گمشدگی 100 سال بعد بھی ذہن میں آتا ہے کہ شاید آج آ جائے. وہ غم بندے کا ختم نہیں ہوتا, اس لیے بہت شدید یہ عجیب یہ سزا ہوتی ہے. تو جو یعقوب علیہ السلام لے رہے ہیں, جمیل, میں صبر کروں گا, بڑا اچھا صبر. واللہ المستعان علی ما تصفون, اور اللہ رب العالمین سے مدد مانگی جاتی ہیں اس پر جو تم بیان کرتے ہو, جو تم بیان کر رہے ہو اس پر میں رب العالمین سے مدد مانگوں گا. واللہ المستعان, انبیاء جو ہے اللہ رب العالمین کو نہیں چھوڑتے. واللہ المستعان علی ما تصفون, شاید طاقت نہیں ہوگی, وگرنہ ان کو سزائیں بھی دی جا سکتی تھی, اور زبردستی کر کے نکلوائے بھی جا سکتا تھا, معاملات نکلوائے جا سکتے تھے. لیکن کچھ انبیاء کی شرافت ہوتی ہے نا, اخلاق ہوتا ہے, اس لیے واللہ المستعان علی ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم, اسی طرح ہوا, وجاءت سيارة, آیا ایک قافلہ, فأرسلوا واردهم, انہوں نے بھیجا. وارد کہتے ہیں جو پانی لانے والا ہو قافلے کے لیے, پانی لانے والے کو بھیجا. فأدلى دلوہ, اس نے لٹکایا اپنا ڈول, یعنی پانی لینے کے لیے نیچے پھینک دیا ڈول اپنا. قال, کہا, پھینکا کوئی کہ اس نے پھر نکل آئے. قال, کہا, یا بشرا ھذا غلام, اے خوشخبری ھذا غلام, یہ تو لڑکا ہے, یہ غلام, بچہ مل گیا. وہ اثر و بدا, اسے چھپایا پونجی سمجھ کر, سامان تجارت سمجھ کر, یہ جو کاروبار بیچ لیں گے پیسے کمائیں گے. اس زمانے میں انسانوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی. اور فتنہ حسین یوسف و اثر روح بدا, واللہ علیم بما یعملون, اور اللہ رب العالمین خوب جانتے تھے, بما یعملون, جو وہ کر رہے تھے, اللہ کو خوب خبر تھی, اللہ سے ان کے اعمال جو ہیں مخفی نہیں تھے. وہ شروح بثمن بخس دراہم معدودا, اور انہوں نے بیچا یوسف علیہ السلام کو, بثمن بخسن, پر تو اثر و بدا چھپایا نا, انہوں کو خبر نہ ہو, ظاہر کوئی آ کے لے جائے گا. پھر وہ شروع بثمن بخسن, سے بیچا بثمن بخسن, ناقص اور گھٹیا قیمت, معمولی قیمت, دراہم معدودہ, چند قیمت, چند دراہم, گنے چنے چند دراہم, ظاہر مفت کی چیز نا, کہتے ہیں جیسے آئی ہے ویسے چلی گئی ہے, معمولی قیمت بیچی جاتی ہے, دراہم معدودہ. وکانو فیہ من الزاہدین, اور وہ اس میں بے رغبت تھے, فری کی چیز تھی نا, تو کوئی پرواہ نہیں تھی جتنے کا یہ بکتا ہے بکے. وکانو فیہ من الزاہدین, لیکن پھر بکتے بکاتے مصر پہنچ جاتے ہیں. تو وقال الذی اشتراہ, اور کہا اس بندے نے, قرآن کا کمال پھر یہ کہ بات پوری بھی کر دیتا ہے اور لاتا مختصرا. اب ساری باتیں آ گئی ہیں کہ کرتے کرتے پھر ایک بادشاہ نے اسے خریدا, بادشاہ پھر گھر لے گئے, اور پھر بیوی سے کہا, لیکن ڈائریکٹ یہ بات شروع ہو گئی. وقال الذی اشتراہ, کہا اس بندے نے, اشتراہ, جس نے خریدا تھا اسے, من مصر, مصر سے, لمراتہ, ہی اپنی بیوی سے کہا, اکرمی مثواہ, اکرمی مثواہ, عزت دار بنائیے مثواہ اس کا ٹھکانہ, اچھا کیجئے, تکریم دیجئے اس کے ٹھکانے کو, اس کا خیال رکھیے, اچھی پرورش کیجئے, کھلائیے پلائیے. یہ رحیم و شفیق انسان تھا, اور ساتھ یہ تھا کہ ہوشیار اور دانا تھا. اس کی دنائی کا اندازہ آپ یہاں سے لگائیے, عسى ان ينفعنا, آگے بھی اسی طرح قریب ہے کہ یہ ہمیں فائدہ دے. فراست تھی نا, دیکھا بچے میں خیر نظر آئی, یہ ہوشیاری تھی اس کی نا, عسى ان ينفعنا, اور واقعی پھر یہ اس کا عسى ٹھیک نکل آیا. اس کی وجہ سے پھر ایمان اور اسلام اور ملک کی حفاظت بڑا کچھ. عسى ان ينفعنا, قریب ہے کہ وہ ہمیں فائدہ دیں. او نتخذه ولدا, یہ بڑی پیاری سورت ہے, اگر فہم ہو رہے کہ جملے پر اس کی بات کی جائے, بڑی حکمتیں اس میں مخفی ہیں.
عسا قریب ينفعنا کہ ہمیں فائدہ دے او نتخذه ولدا یعنی سب اپنا بچہ بنا لیں گے. متبنہ کا نظام تھا اس زمانے میں کسی کو بولا بیٹا بنا دیا جاتا تھا, اسلام نے پھر اسے ختم کیا ہے, اب یہ معاملہ نہیں ہوگا. او نتخذه ولدا اسے بچہ بنا لیں. اب بھی بعض جاہل قبائل میں یہ چیز ہے اس کو بیٹا کہہ دیں اس سے پھر پردہ شردہ یہ معاملات نہیں رہتے, یہ غلط تصور ہے, اسلام نے اسے ختم کیا. او نتخذه ولدا یا اسے ہم بچہ بنائیں گے. اور یہ بھی کہا گیا کہ ان کی اولاد نہیں تھی. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ اللہ فرماتے ہیں اس طرح ہم نے جگہ دی یوسف کو زمین میں. وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللَّهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. بعض اوقات اللہ رب العالمین اس چیز سے تیری خیر نکال لاتے ہیں کہ جس سے تو ناپسند کرتا ہے, جس سے ایک انسان ناپسند کرتا ہے اللہ اسی میں اس کے لیے کوئی خیر نکال کے لے آتے ہیں. ہر وقت یاد رہیے کہ انسان کو ہر وقت عروج جو ہے یہ آسانیاں نہیں بخشتی, بعض اوقات تکلیفیں انسان کو عروج بخش دیتی ہیں. ایک چیز تک رسائی, ایک مرتبے تک رسائی انسان خود نہیں کر سکتا اور خود کرنے کے لیے تیار بھی شاید نہ, اس کی سوچ بھی نہ بنتی ہے. تکالیف اور شدائد اور مصیبتیں اس تک پہنچا دیتی, حتیٰ کہ بعض اوقات بندے کے درجات اس وجہ سے بلند ہو جاتے ہیں, اللہ رب العالمین کر دیتے ہیں. اس لیے اللہ کے کسی بھی فیصلے اللہ کی تقدیر پر راضی ہو جائیے, جو اللہ کرے بندے کے ساتھ اس میں اللہ نے تیری خیر لکھی ہوگی, اللہ پر اچھا گمان رکھیے, تجھے خبر نہیں ہوگی. جب تک دین کا نقصان نہیں ہو رہا دنیاوی ہر مصیبت اس سے رب تعالیٰ تیری خیر نکالیں گے اور اس میں مخفی ہوگی. اور خاص طور پر موحدین اور نیک بندوں کا اللہ بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں جن میں یہ باتیں بہت زیادہ ہوتی ہیں, رب کا تعلق گہرا ہوتا ہے. جس طرح ہیں یوسف بظاہر کتنی مشکل ہے, کتنے غروئے ہوں گے, کیا عالم ہوگا وہ اور کیا حالت یعقوب کی ہوئی ہے قرآن نے بیان کیا, لیکن پھر دیکھیں کہ اللہ کیسے یہ سفر طے کروا رہا ترقیوں کا. وَكَذَلِكَ مَكَّنَّا لِيُوسُفَ فِي الْأَرْضِ اسی طرح نے جگہ دی یوسف کو زمین. وَنُعَلِّمُهُ مِن تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ اس کی حکمتیں یہ بھی ہیں کہ اسے سکھائیں ہم من تَأْوِيلِ الْأَحَادِيثِ خوابوں کی تعبیر, اسی طرح باتوں کی سمجھ بوجھ یہ سکھائیں. علم کے لیے سفر چاہیے یہ ضروری ہے, یہاں سے یہ بھی سمجھ آئی, یہ تکلیفیں مشقتیں برداشت کیے. اور نعلمہ من تأویل الاحادیث سمجھے, اچھی حدیث سمجھے, بڑے اچھے نحوی صرفی یہ ہو, اچھے عالم بنے, عالم میں اللہ کے دین کا کام کریں, خدمت کریں دین کی, اور کوئی مشکل نہ برداشت کی ہو, نہ نیند خراب کی ہو, نہ خود تنگ پڑے ہوں, یہ کیسے ہو سکتا ہے. ان ھذا لفی القیاس بدیع والی بات ہے, بڑی دور کی یہ بات ہے, یہ ہو نہیں سکتا. من طلب العلا سحر اللیالی, عربی شاعر کہتا ہے جس نے بلند مرتبے پانے ہوں اور راتوں کو سویا نہیں کرتا اس کی راتیں جھاگ جا کر گزرتی ہیں. لا تحسب المجد ثمرا انت آکلہ ان تبلغ المجد حتی تلاقی الصبر, یہ بڑے مقامات یہ کوئی کھجور نہیں ہے کہ لی اور کھا لی اور مزہ بھی آ گیا, بھوک بھی مٹ گئی, بلکہ اس کے لیے ایلو جیسی سخت زہریلی اور ترش بوٹیاں چبانی پڑتی, بڑے مقامات ملیں گے. تو یہ جیل اور اسی طرح پھر یہ کنویں کے سفر وغیرہ وغیرہ. اور نعلمہ من تأویل الاحادیث واللہ غالب علی امرہ, اللہ اکبر. ایک تو اس کا پیغام یہ ہے کہ دیکھو اللہ کیسے اپنے کام کرتے ہیں جو کرنے پر آئے, واللہ غالب علی امرہ, ساتھ یہ بھی چھپ کر بتایا جا رہا ہے کہ اللہ ان چیزوں کے بغیر بھی یہ سارے کام کروا سکتا تھا, کیونکہ واللہ غالب علی امرہ, اللہ رب العالمین اپنے کام پر غالب ہے, جو وہ کرنا چاہے کر سکتا ہے. واللہ غالب علی, اور چھپ کر ان کو بھی یہ اشارہ ہے کہ اس نبی کو اللہ اوپر اٹھائے گا, اس اسلام کو اللہ غلبہ دے گا, کیونکہ وہ اللہ غالب علی امرہ, سارے اس کے خلاف ڈٹو, جمو, مقابلہ کرو, کچھ نہیں کر سکو گے. واللہ غالب علی امرہ, واللہ غالب علی امرہ, اللہ رب العالمین غالب ہے اپنے معاملے پر, جو کرنا چاہیں وہ کر لیتے ہیں. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن یہ اصل کم ظرفی ہے انسانوں کی, اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کا مقابلہ, مومنوں کا مقابلہ, مسلمانوں کا مقابلہ, فلانے اچھے بندے کا مقابلہ اور بس کام ہو جائے گا, یہ ہوتا نہیں ہے. جو مرضی اللہ کی ہوگی وہ ہوگا, جو اللہ کے قریب ہوگا وہ متقی پرہیزگار ہوگا, عبادت گزار ہوگا, اسی کو بقا ہے, اسی کو عروج ہے, اور اسی کو زوال ہے, جو بڑی طاقتیں سب کچھ رکھ کر اللہ کا باغی ہے نہیں جیت سکے گا. واللہ غالب علی امرہ ولکن اکثر الناس لا یعلمون. ولما بلغ اشدہ آتینا حکما وعلما, ولما بلغ اشدہ, جب وہ پہنچے اپنی جوانی کو, آتینا حکما وعلما, ہم نے انہیں دیا حکم, فیصلوں کا علم, وعلما اور علم یعنی علم سے نواز دیا, نبوت انہیں ملی. ولما بلغ اشدہ آتینا حکما وعلما, اب ظاہر ہے یہ اللہ کی شان ہے کہ اللہ رب العالمین علم جو ہے یہ اکثر
یہ خاص طور پر انبیاء کو دیکھ لیں بڑی عمروں میں انہیں نبوت ملتی ہے چونکہ بہت بڑا منصب ہے یہ بچوں کا نہیں ہے اس سے پھر مسائل ہوں گے بالکل اسی طرح کہ اگر آم ایک پیارا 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 پھل ہے مٹھاس کا بادشاہوں کا پھلوں کا بادشاہ اگر یہ چھوٹے پودے پر اگنا شروع کر دے ہو جائے تو پھر پودا ہی نہیں رہے گا تو وہ اکھاڑ کے لے جائیں گے پہلے اس کو ٹھیک ٹھاک مضبوط کیا جائے کوئی چڑھے تو ٹوٹے نہ اس کے بعد پھر یہ پھل اس پر آتے ہیں اسی طرح اس علم کے لیے ایک شخصیت انسان کی چاہیے مروت چاہیے اخلاق چاہیے تربیت چاہیے تجربہ چاہیے یہ سب چیزیں ہیں پھر یہ علم فائدہ دے گا اسی بنا پر بعض اوقات ہم کم ظرفی کا شکار اس انداز سے ہوتے ہیں کہ جی تھوڑی سی لگتیں اللہ نے دے دی تھوڑا حافظہ مل گیا بڑے بڑے علماء بڑے بڑے عالم کچھ سمجھتے ہی نہیں مخالفتیں شروع کر دیں گے یا کچھ سمجھیں گے نہیں ذہنی اعتبار سے انہوں نے یہ کہا وہ یہ کہتا ہے بعد کل لہجہ بدلنے لگے گا یہ نہ ہو اللہ رب العالمین نے ہمیشہ برکات جو ہیں یہ بڑوں کے ساتھ رکھی ہوتی بھلے اس بندے کا وہ علم نہیں ہو سکتا آپ کو اس سے زیادہ ہو ظاہری طور پر لیکن ادھر برکتیں نہیں ہیں وہاں برکتیں ہیں یہاں اللہ کا ساتھ کم ہے وہاں اللہ کا ساتھ زیادہ ہے یہاں قربانیاں نہیں ہیں کل کا پودا ہے اور وہاں 50-60 سال کی قربانیاں پڑی ہیں اس نے مارے کھائی ہیں تکلیفیں برداشت کی ہیں اس کے سجدے تجھ سے زیادہ ہیں اس کی عبادتیں تجھ سے زیادہ ہیں اللہ کی قربت اس کی تجھ سے زیادہ ہے تو صرف فقط دو الفاظ کے آثر سے آ جانے سے بڑا نہیں بن جاتا ایک بندہ ایک بڑا جو بڑا کچھ کے نہ جانے سے چھوٹا نہیں ہوتا اور چھوٹا کچھ کے جان لینے سے بڑا نہیں بن جاتا اللہ کی ایک تقسیم ہے ایک طریقہ کار ہر چیز کا ولما بلغ شدہ واتینا حکمہ و علما اور جب وہ پہنچے اپنی جوانی کو ہم نے انہیں حکم و علم سے نواز دیا وکذلک نزل المحسنین اللہ فرماتے ہیں کہ یہ صرف ان کی بات نہیں ہے بلکہ جو بھی محسن ہوگا متقی پرہیزگار ہوگا اللہ سے دل کا تعلق رکھنے والا ہوگا اسے اللہ ایسے ہی اچھا بدلہ دیں گے اسے ایسے ہی علم عطا کریں گے سمجھے آئی کہ علم جو ہے علم کو حاصل کرنے کے لیے احسان بہت ضروری ہے ہم نے پہلے بات کی تھی کہ علم کی مہارت پکے ایمان اللہ کے تعلق اور احسان کے بغیر نہیں مل سکتی انسان کو اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے نا وَكَذَلِكَ نَزِّلْ الْمُحْسِنِينَ علم دیا اور اسی طرح ہم ہر محسن کو بدلہ دیتے ہیں قرآن حدیث کی مہارت تقوی اور ایمان کے بغیر نہیں مل سکتی وَكَذَلِكَ نَزِّلْ الْمُحْسِنِينَ اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ہر محسن کو جو بھی یوسف کی طرح زندگی گزارے گا اس راہ چلے گا اسے یہی بدلہ ملے گا اور پھر سے یہ بھی اشارہ ہے اسی طرح اللہ رب العالمین نے اس نبی کو نبوت دی جس طرح یوسف کو دی تھی چونکہ یہ بھی محسن ہے نا اسے بھی پھر اللہ رب العالمین نے 40 سال کے بعد نبی بنایا مانو انکار نہ کرو کافر ہو اس کا وَكَذَلِكَ نَزِّلْ الْمُحْسِنِينَ وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا اب بادشاہ کے گھر رہ رہے ہیں وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا اور انہیں ورغلایا اس عورت نے ہوا فی بیتہا جو اس کے گھر میں وہ تھے فی بیتہا اللہ اکبر یہ ہر ایک لفظ جو ہے نا بہت باریک باریک اشارات یہاں رکھ رہا ہے وراودت ہو اور ورغلایا یوسف کو اللتی اس عورت نے ہوا وہ یوسف ہوا فی بیتیا جس کے گھر میں تھا یہ نہیں کہا کہ یوسف کو عزیز مصر کی بیوی نے ورغلایا بلکہ جس کے گھر میں وہ تھا اس نے ورغلایا اس میں اشارہ بہت سارے اشارات ایک اشارہ یہ ہے کہ اتنا زیادہ برا بہائی کا موقع تھا اس کے پاس کہ گھر والی پکار رہی ہے باہر کی نہیں ہے پرائی نہیں ہے پھر باہر یہ دعوت نہیں ہے گھر کے اندر موجود اور گھر کی خود جو مالکن ہے وہ برائی کی طرف دعوت دے رہی ہے کوئی اس زمانے میں نہیں ہے لیکن پھر بھی یوسف جو ہے اس سے بچتے ہیں یہ ایمان اور تقویٰ ہے یوسف کا اللتی ہوا فی بیتہا عن نفسہ پھر بیتہا اس کا گھر تھا یہ بھی نہیں تھا کہ وہ باہر کی تھی یعنی گھر کسی اور کا تھا اور یہ پرائی رہ رہی تھی یا لونڈی تھی وہ فی بیتہا اللتی ہو فی بیتہا جس کے وہ گھر میں تھی یعنی گویا کہ وہ خود مالکن ہے اس گھر کی اس کے گھر میں یہ موجود ہے پھر یہ کہ یہ بیچارہ مظلوم ہے یہ بیچارہ غلام ہے گھر میں رہ رہا ہے اس کے اب غلام کی کون مانتا ہے اس کی کیا اہمیت ہوتی ہے کیا حیثیت ہوتی ہے نہ مانے اپنے مالک یا مالکن کی بات تو مار پڑتی ہے ڈانٹ پڑتی ہے ذلت و رسوائیاں ہوتی ہیں لیکن پھر بھی یوسف اس دوران بھی بچ جاتے ہیں فی بیتہا عن نفسی اس کے نفس کے متعلق یعنی ان سے ڈیمانڈ کی مطالبہ کیا کہ بے حیائی ہو عن نفسی اس کا ان کا نفس مانگا ان سے وغلقت الابواب اور دروازے بند کر دیے دروازے بند کیے یعنی صحیح سوچ سمجھ کر پروگرام بنایا وقال اور کہنے لگی ہیت لک ادھر آؤ لک تجھ سے کہہ رہی ہوں آئیے من مطلب بے حیائی کی طرف قال معاذ اللہ کہا اللہ کی پناہ قال معاذ اللہ انہ ربی احسن مثواي بے شک وہ اللہ میرا رب ہے انبیاء اور انبیاء
کہ وارث اور نیک لوگ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ نظر اللہ پر بہت زیادہ رکھتی ہے کہ دیکھیں اللہ کے انعامات اور میری یہ جفا اور یہ نافرمان اس کا کیا بن گیا. تو ہم ہیں ایک طرف اللہ کی نعمتیں اور دور تو کیا انہیں نعمتوں میں اللہ کی نافرمانیاں کر رہے ہوتے ہیں, یعنی اس نے عزت دی اس اللہ نے, اب میں اس کی بغاوت کروں نافرمانی کروں. انہو ربی بے شک وہ میرا رب ہے, احسن مثوائے اس نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا ہے, عزت کی زندگی دی ہے, عزت بخشی ہے, کیسے اس کی میں نافرمانی کروں. ایک معنی. دوسرا معنی انہو ربی کہ بے شک یہ بادشاہ جو ہے میرا آقا ہے میرا سید ہے, احسن مثوائے اس نے میری عزت کی ہے مجھے اچھی جگہ دی ہے. اب اس کا معنی یہ تو نہیں ہے کہ میں اسی کی عزت پر ہاتھ ڈالوں. انہو ربی احسن مثوائے, احسان فراموش انبیاء نہیں ہوتے, نہ خالق کی احسان فراموشی کرتے ہیں نہ مخلوق کی کرتے ہیں. انہو لا یفلح الظالمون بے شک ظالم فلاح نہیں پاتے, یہ کام ظلم کا ہوگا کہ وہ یہ کرے اللہ وہ کرے اور میں یہ کروں, یہ سید یہ کرے اور میں یہ کروں, تو یہ ظلم ہوگا اور ظالم جو کامیاب نہیں ہوتے. انہو لا یفلح الظالمون. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ اب جب اس طرح سے اور غلانے سے کام نہ چلا تو وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ اور پھر آپ نے حدیث سنی ہے صحیح مسلم کی کہ جو وَرَجُلٌ دَعَتْهُ اِمْرَأَتُهُ ذَاتَ حَسَبٍ وَجَمَالٍ فَقَالَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ. سات بندے اللہ کے عرش سایہ تلے ہوں گے, ان میں سے ایک وہ ہے جس کو ایک عالی عورت برائی کی دعوت دیتی ہے, حسب و جمال اور خوبصورتیوں والی, اور وہ کہے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں, تو اللہ اسے بھی یہ سایہ نصیب فرمائیں گے. تو یوسف اس کے سردار اور اس میں یقیناً ہے. اِنَّ اُولَٰئِكَ الظَّالِمُونَ بے شک ظالم جو ہے فلا نہیں پاتے. وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ وَهَمَّ بِهَا یقیناً ارادہ کر لیا تھا اس عورت نے یوسف علیہ السلام کا, ہمت عورت نے ارادہ کیا تھا بھی اس یوسف کا, وَهَمَّ بِهَا اور ارادہ کر لیتے یوسف لولا رأى برهان ربي اگر وہ اپنے رب کی دلیل نہ دیکھتے, یعنی اگر اللہ کی مہربانی فضل اور زنا کی قباحت کا انہیں علم نہ ہوتا اور اللہ کی خاص مدد نہ ہوتی تو وہ بھی ارادہ کر سکتے تھے. یہ دراصل بات کی انسانیت کو کہا جا رہا ہے کہ یہ گناہوں سے بچنا یہ اللہ کے فضل کے بغیر نہیں ہوتا, اس لیے اللہ سے مدد مانگنی چاہیے. لولا رأى برهان ربي اگر اللہ نہ بچائے تو یوسف بھی نہ بچے, اس کا معنی یہ ہے لولا رأى برهان ربي. بعض نے یہاں بڑی لمبی لمبی تفصیلیں چھوڑی ہیں کہ جی یعقوب علیہ السلام ان کے سامنے آ گئے, یہ آ گئے وہ آ گئے, لیکن اسرائیلیات ایک خاص حقیقت نہیں رکھتی, بس اللہ رب العالمین کی کا احسان تھا فضل مہربانی, کوئی دلیل اس کے بنا پر یہ رک گئے. رأى برهان ربي خاص طور پر زنا کی قباحت وغیرہ کی خبر تھی نا کہ کتنا ہولناک یہ گناہ ہے. كذلك نصرف عن السوء اللہ فرماتے ہیں اس طرح یہ اس لیے ہوا یہ کام اس لیے ہوا اس لیے بچایا لنصرف عن السوء تاکہ ہم اسے پھیر دیں السوء برائی کو والفحشاء اور بے حیائی کو برائی اور فحاشی کو پھیرنے کے لیے ہم نے یہ کام کیا. انہ من عباد المخلصین بے شک وہ ہمارے مخلص بندوں میں سے ہیں. مخلصین جو برگزیدہ چنے گئے لوگ ہوتے ہیں جو خالص کیے گئے لوگ ان میں سے ہیں, اور اللہ اپنے خالص بندوں کی پھر حفاظت فرماتے ہیں, ان کے دین کی ان کے ایمان کی حفاظت ہوتی ہے. اللہ رب العالمین اپنے خاص خالص بندوں کو اور خاص بندوں کو ایسے کاموں کے اندر نہیں داخل کرتے, ایسے کام ان سے نہیں کرواتے بلکہ حفاظت فرماتے ہیں, بڑی بڑی رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں جو اللہ کے خاص نہ ان سے ایسے برائیاں وغیرہ وغیرہ ہو سکتی ہیں. مخلصین ایک قرات اس کی مخلصین بھی ہے, مخلصین کہ وہ اخلاص کرنے والوں میں سے تھے, باقی جو مخلص بندہ ہو اللہ اس کی بھی حفاظت فرماتے ہیں. انہ من عباد المخلصین واستبق الباب واستبق الباب. اب زبردستی شروع ہو گئی, ارادہ کیا کہ زبردستی ہو, اب اس کے پاس چارہ نہیں تھا سوائے بھاگنے کے, تب وہ بھاگے ساتھ یہ بھی بھاگ گئی, چونکہ باہر بات جائے گی تو بے عزتی اور معاملات ہیں. واستبق الباب وہ دونوں بھاگے دروازے کی طرف, وقدت قمیصہ اور پھاڑ دی اس کی قمیص, قمیص پھٹ گئی, من دبرن پچھلی جانب سے وہ بھاگے ہاتھ ڈالا قمیص کا پچھلا حصہ ہاتھ میں آیا اور پھٹ گئی. وہ الف یا سیدہ لد الباب تو انبیاء کے لباس یہ قمیص ہے, قمیصہ من دبر. وہ الف یا سیدہ لد الباب اور دونوں نے پایا اپنے سردار کو, دونوں سیدہ اس عورت کا سردار, یا قرآن نے خاون کو سردار کہا اتنی عزت دی ہے. والفیا سیدہا اپنے خاون کو پایا رد الباب دروازے کے پاس, والفیا سیدہا رد الباب علماء نے لکھا اور کہا کہ یہ یک دم کی بات نہیں ہے کہ بس یک دم عورت کو کوئی خواہش آئی اس کا ارادہ بن گیا, دیکھا نہیں کہ شوہر آ سکتا یک دم وہ آ گیا, بلکہ سب کچھ کیا, ٹائم ایسا ڈھونڈا جس ٹائم اس سے پہلے وہ شوہر آتا ہی نہیں تھا گھر میں, بالکل حفاظت تھی ہر لحاظ سے, ٹائم ایسا ڈھونڈا
طریقہ وہ اپنایا دروازے بند کیے پہلے ورغلایا اور آوادت ہو ورغلایا وہ طریقے چالیں چلی پھر اس کے بعد یعنی ہر لحاظ سے اپنے آپ کو سیکھ کے بے حیائی کے مزاج میں چھپنا نہیں ہے یہ سامنے آ جاتی ہے بھلے کچھ لیٹ آئے تو اس لیے بس جیسے یہاں گئے اب شوہر صاحب کو کام پڑ گیا اور یہ بس اندر وہ بھی آ گئے یا وہ بھی دروازے پر کھڑے یہ ہو جاتا ہے بعض اوقات برائیاں چھپتی نہیں ہے اس انداز سے باہر آ جاتی ہیں تو واستبق الباب وقد قميص من دبر والف يا سيد عرض الباب دروازے کے پاس اپنے سید کو پا لیا اب یہ عورت جو پہلے آگے بھی بات آ رہی ہے پیچھے بھی گزر چکی ہے کہ پہلے مر رہی ہے اس قدر اپنے آپ کو کیا سے کیا اور کیا کیا دعوے ہو رہے ہیں جان اور مال اور فدا اور سب کچھ زندگی ہو لیکن پھر جب معاملہ سر آیا تو سب کچھ بھول گئی ہے عورت عورت کی نہ محبت دائمی ہے اور نہ اس کی نفرت دائمی یاد رکھی ہمیشہ مرد کو رب العالمین نے مستقل مزاج پیدا کیا ہے صحیح بخاری کی وہ حدیث صاحب نے پیچھے ہم نے بیان بھی کی تھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہودی اور اس طرح کا یہودی عورت کو رجم کر رہے تھے زنا کی وجہ سے تو اس حدیث میں پھر ساتھی ہے صحابی فرماتے ہیں کہ میں دیکھ رہا تھا جب پتھر لگنا شروع ہوئے تو یہ مرد عورت کے اوپر اوپر آ رہا تھا یعنی یہ پتھر اس سے بچا رہا تھا کہ مجھے لگے اور اس سے نہ لگے یعنی اس حد تک اس کی ہر چیز دائمی ہے اور یہاں جب یہ خود پھنستی ہے تو فوراً قارت ما جزا من اراد باہلک سوءا کہ کیا خیال ہے بدلہ من ارادہ اس بندے کا جو ارادہ کرے بہلی کا سو ان تیرے اہل سے برائی کرنے کا اب خود ایک دم بدل جاتی ہے کہ جی میں تو ٹھیک یہ اس نے ارادہ کیا من ارادہ بہلی کا سو الا یسجنا ہاں نہیں ہے بدلہ ہو سکتا نہیں ہے بدلہ الا یسجنا الا کہ اسے قید کر دیا جائے وہ عذاب علیم یا اسے دردناک عذاب دیا جائے اسے قید کیا جائے یا دردناک عذاب دیا جائے خود ہی پھر سزا بھی تجویز کر رہی ہے چونکہ سیدہ ہے نا اور اسی طرح پھر بادشاہ کی بیوی ہے ایک حیثیت اور مقام ہے تو خود ہی جیل میں بھی ڈالنے کا کہہ رہی ہے اِلَّا يَشْنَا اَوْ عَذَابٌ عَلِيمٌ ہماری طرح عورتوں کا نظام ہوگا شاید وہاں بھی اَنْ يَشْنَا وَعَذَابٌ عَلِيمٌ قَالَ كَا يَرَاوَدَتْنِي عَن نَفْسِي قَالَ يَرَاوَدَتْنِي کہ اسی نے مجھے ورغلایا عَن نَفْسِي یعنی اپنے میرے نفس کے متعلق اس پر اسے بھی سمجھ آئی کہ بندے کو اپنی صفائیاں دینی چاہیے جہاں ضرورت ہو بندہ خاموش نہ رہے بتائے جس طرح کہیں وہ سب بتا بیٹھے ہیں کہ اگرچہ بیچارے مظلوم ہیں ان کی آواز کی حیثیت کیا ہے وہاں بادشاہوں کی آواز ہے بادشاہ کی بیوی کی آواز ہے اور یہاں مظلوم یوسف کی ہے فرق تو ہے لیکن پھر بھی اپنی صفائی کی ہے یوسف علیہ السلام نے کہا ہی راودتنی عن نفسی انہوں نے ورغلایا تھا مجھے میرے نفس کے بارے میں مجھ سے مطالبہ کیا تھا میں نے نہیں کیا اب یہ ظاہر بات پھیل گئی معاملہ بگڑ گیا تو کسی نے یہ فیصلہ کیا کہ دیکھا جائے اور جس نے فیصلہ کیا وہ اس کا اپنا رشتہ دار ہی تھا اس عورت کا کہ دیکھا جائے اس قمیض کو اگر قمیض آگے سے پھٹی ہے تو پھر یوسف خطا کار اگر پیچھے سے ہے تو پھر عورت خطا کار قمیض دیکھی نہیں گئی تھی اب تک جب دیکھی گئی تو اس طرح الٹ نکلا ہے دوسری طرف سے وشہد شاہد من اہلیہ یہ ہے ان ما شہدت بالاعداء الحق ما شہدت بالاعداء حق وہ ہے جس کی دشمنی جو ہے اپنے جس کی شہادت اور گواہی جو ہے دشمن بھی دے تو اللہ رب العالمین اسی انداز سے اسی کے خاندان سے گواہی دلوائی ہے ان کا نق و شہید شاہد من اہلیہ گواہی دی ایک گواہ نے اس کے اہل میں سے ان کا قمیص ہو اگر ہے اس کی قمیص قدہ پھاڑی گئی ہے من قبل اگلی جانب سے فصدقت تو یہ فصدقت سچ کہہ رہی ہوگی عورت کی بات سچی ہوگی وہ من الکاذبین اور یہ سب جھوٹوں میں سے ہوگا وَإِنْ كَانَ قَمِيصُهُ تو اگر ہے اس کی قمیص قُدَّ مِنْ دُبُرٍ پھٹی ہوئی پچھلی جانب سے فَكَذَّبَتْ تو عورت جھوٹی ہوگی وَمِنَ الصَّادِقِينَ اور یوسف سچوں میں سے ہوگا عورت کی سچائی جس چیز سے نکلتی ہے اسے پہلے ذکر کر دی چونکہ رشتہ داری کا معاملہ نا اور وہاں بڑے یا چھوٹا بیچارہ تو وَإِنْ كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِنْ یعنی دنیاوی اعتبار سے وَإِنْ كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِنْ دُبُرٍ فَكَذَّبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ یہ فیصلہ ہو گیا قمیص چیک کرو جی اگلی جانب ہے یا پچھلی جانب ہے فَلَمَّا رَأَى قَمِيصَهُ جب دیکھا اس کی قمیص کو قُدَّ مِنْ دُبُرٍ تو پچھلی جانب سے پھاڑ دی گئی تھی قَالَ كَا إِنَّهُ بادشاہ نے خود دیکھا خود نظر آیا سب کچھ نا قَالَ كَا إِنَّهُ مِنْ كَيْدِكُنَّ بے شک تمہاری تدبیروں مکروں فریب میں سے ہیں اِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ بے شک تمہاری تدبیریں بہت بڑی ہوتی ہیں سورہ یوسف کے بڑے اسباق میں سے ایک یہ جملہ ایک بہت بڑا سبق ہے اِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ عورت کی تدبیر بڑی مضبوط ہوتی ہے اللہ رب العالمین کا نظام یہ ہے کہ رب تعالیٰ نے مرد کو طاقت دی ہے طاقت ہے خوف نہ کھانا کم کھانا اور
برداشت یہ چیزیں ہوتی ہیں اس میں عورت اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی بلے وہ چیمپئن کیوں نہ ہو دنیا کی اور اس کے مقابلے میں عورت کو اللہ نے مکر فریب تدبیر دی ہے جتنا بھی اچھا مرد ہو قوی مرد ہو تو اس باب میں عورتوں کا مقابلہ نہیں کر سکتا نبی اسلام نے کہا نا اذهب للب الرجل الحازم کہ یہ جو ہیں عورتیں جو ہیں یہ بڑے پختہ عقل رکھنے والے بندے کے عقل کو ختم کر دیتی ہیں لے جاتی ہیں بیوقوف بنا جاتی ہیں پتہ ہی نہیں ہوتا ایک دفعہ یہ روئے گی بس رحم آ جائے گا بھلے پکی ظالم کیوں نہ ہو فریب آتے ہیں معاملات ہیں کچھ کمزوری ہیں تو یہ ہے ان نقید کن عظیم بے شک تمہاری تدبیریں جو ہیں بہت بڑی لیکن یہ ہم عمومی بات کر رہے ہیں مؤمنہ عورتیں اور غافلہ عورتیں اس سے خارج ہیں مؤمنہ مرد ان ظلم کی صفات سے خارج ہوتے ہیں جو مؤمن مرد ہوں یہ بات ان لوگوں کی ہے جن میں دین نہ ہو اور اچھی طرح نہ ہو فلما را قمیص و قد من دبر قال انه من کیدکن ان کیدکن عظیم بے شک تمہاری تدبیریں بڑی عظیم ہوتی ہیں یوسف عارض عن هذا یوسف عارض عن هذا یوسف اعراض کیجیے اس عورت سے اس بات سے اعراض کیجیے چھوڑیے اس بات کو مطلب اس کو زیادہ نہ ہوا دیجیے نہ بتائیے لوگوں کو اس نے بتانی بھی نہیں تھی واستغفری لذنبک اور اپنی بیوی سے کہا استغفری لذنبک اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں اللہ رب العالمین سے بخشش طلب کریں مغفرت طلب کریں واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین بے شک آپ ہی خطا کار ہیں خطا تیری ہے انک کنت من الخاطئین لیکن یہ بھی بات اس کی اتنی بڑی نہیں ہے اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا خواہش ہم نے پہلے کہا کہ خواہش کا حال سوائے ڈنڈے کا کچھ نہیں ہے اس لیے اسلام نے اتنی سخت سزائیں رکھی ہیں خواہش زبانی کلامی واسطوں سے واضح نصیحت سے بندے کی نہیں ختم ہوتی جب تک خوف نہ ہو تو یہ سزا دینی چاہیے تھی اسی لیے دیکھیں نا یہاں انہوں نے صرف باتیں کی آگے پھر اس کی خرابیاں دیکھیں کہاں تک نکلتی ہیں انک کنت من الخاطئین واستغفر لذنبک انک کنت من الخاطئین بہرحال یہ اکثر یہ چیز ہوتی ہے کہ بادشاہوں کا طبقہ اور بڑوں کا طبقہ جتنا جس قدر بندہ بڑا ہوگا قوی ہوگا اس قدر وہ گھر میں زیادہ بیچارہ دبا ہوگا اور مجبور ہوگا اور لاچار ہوگا خصوصاً آپ بادشاہوں کی تاریخ دیکھیں اکثر اپنے گھر سے گھر والوں سے مجبور ہوتے ہیں ان کی ساری رعایا ماں بات مان رہی ہوگی متی ہوگی فرما بردار ہوگی لیکن بس بیوی صاحبہ پھر اوپر ہوگی ان کے اور معاملات اسی کے چلیں گے وہ جو کرانا چاہے کروا دیں تو اس لیے یہاں شاید بس نہیں چل رہا تو خود اتنی بات کر دی کہ واستغفر لذنبک انک کنت من الخاطئین آپ کی غلطی ہے آپ استغفار کیجئے وقال نسوۃ فی المدینۃ امرأت پھر ایسی باتیں چھپتی نہیں ہیں آگے پیچھے پھیل گئی ہیں تو باتیں شروع ہو گئی ہیں وقال نسوۃ فی المدینۃ اور کہا عورتوں نے شہر میں فی المدینہ امرأۃ العزیز عزیز مصر کی بیوی تراود مطالبہ کرتی ہے اور غلاتی ہے فتح اپنے جوان کو اپنے غلام کو عن نفسی اس کے نفس سے یعنی اس سے اس کے نفس کا مطالبہ کرتی ہے یعنی ایک تو یہ تانا کہ بدکاری کر رہی ہے آزاد ہو کر دوسرا یہ کہ اپنے غلام سے کر رہی ہے یعنی یہ عجیب بات تھی ان کے لیے اور یہ اصل عجیب تھی کہ غلام سے کیونکہ اس معاشرے میں عرب کے معاشرے میں بھی اور پہلو کے معاشرے میں بھی غلام سے ایسا تعلق یہ اجنبی اور عجیب سمجھا جاتا تھا عن نفسی یہ بےزتی سمجھی جاتی تھی اپنی عن نفسی قد شغفها حبا یقیناً قد شغفها یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دل کی شغاف میں داخل ہو گئی اس عورت کے حباً محبت کے لحاظ سے یعنی یوسف علیہ السلام کی محبت ان کے دل کے شغاف میں داخل ہو دل کے اندر گھس گئی ہے اس کی محبت اور محبت سے وہ مجبور ہے اس ٹائم قد شغفها حبا ان لنا نراها فی ضلال مبین بے شک ہم اسے دیکھتی ہیں یعنی خیال کرتی ہیں ہم اسے فی ضلال مبین کے واضح گمراہی پر ہے تو یہ بدکاریاں کافر معاشرے میں بھی ضلال مبین تھی ان لنا نراها فی ضلال مبین فلما سمعت بمکرهن فلما سمعت بمکرهن جب انہوں نے سنا ان کی تدبیروں کو ان کی یہ باتیں سن لی لیکن یہاں کہ سمعت بمکرهن نہ کہا ان کی مکریں سنی ہیں گویا کہ وہ جو یہ باتیں کر رہی ہیں اس میں بھی ان کی اپنی چال ہے کسی طرح سے ہم بھی اندر داخل ہو جائیں اس معاملے کے فلما سمعت بمکرهن جو انہوں نے سن کی ان تدبیروں کو ارسلت الیہن تو انہوں نے پھر ایک پروگرام بنایا کیا کہ ارسلت الیہن نے بھیجا ان عورتوں کی طرف پیغام وحضرت لہن تیار کیا ان کے لیے متکئن متکن کے معنی نشست گاہیں وغیرہ تکیوں کی جگہ تیار کی ان کے لیے مجلس اور امام مجاہد صاحب نے ایک معنی کیا کہ وہ خوراک جو چھریوں سے کھائی جاتی ہیں وہ تیار کی ان کے لیے عادت لہن متکئن ایسی خوراک تیار کی جو چھریوں سے کھائی جاتی ہیں وہ عادت کل واحدت منہن سکینہ اور ان میں سے ہر ایک کو چھری دے دی چھری انہیں دے دی کہ یہ آپ لیں کھائیں
وقالت اخرج عليهن، وهي يوسف وكها غلامه بچارا اخرج عليهن نکل جائیے ان پر. فلما رأينه جب دیکھا يوسف نے انہیں اکبرنه، بہت بڑا جانا ہے، عظیم جانا ہے، یعنی شخصیت سے متاثر ہو گئے، شکل صورت سے متاثر ہو گئے، وہ کردار اخلاق وغیرہ سبھی نرالا تھا نا، جب دیکھا تو انہیں بہت بڑا جانا کہ یہ کیا چیز. وقت تو آنے دیا ہونا، اور وہی جو ہیں ان کی سوچیں مصروف ہو گئیں اور اپنے ہاتھ کاٹ دیے. یہ ہوتا ہے نا، بندے کا ہاتھ تب کٹتا ہے کہ یہاں وہ ٹماٹر کاٹ رہا اور وہاں کسی سے باتیں کر رہا، اب ذہن وہاں چلا گیا اور یہاں چھری چل گئی ہے. تو یہاں اسی طرح کہ یوسف کو دیکھا تو ذہن سارا وہاں مصروف ہو گیا اور یہاں ہاتھ ان کو کاٹ دیا. وہ قطع نہیں دیا ہونا، ہاتھ کاٹ دیے، خوب کاٹے، زخمی ہوئے ٹھیک ٹھاک. وہ قطع نہ تقطیع، خوب کاٹنا. وہ قطع نہیں دیا ہونا. وقلنا، اور کہنے لگی حاشا للہ، پاک ہے اللہ، سبحان اللہ کی طرح، حاشا للہ، پاک ہے اللہ تعالیٰ، اللہ کی پناہ، ما ھذا بشرا، یہ تو بشر ہے ہی نہیں، یہ تو انسان ہے ہی نہیں، ان ھذا الا ملک کریم، یہ نہیں ہے مگر فرشتہ معزز، یہ معزز فرشتہ ہی ہے. عموماً انسانیت جو فرشتہ سے متاثر ہوتی ہیں اور انہیں سب سے اعلیٰ سمجھتی ہے، اس لیے انہوں نے بھی کہا کہ ان ھذا الا ملک کریم، تو معزز فرشتہ ہے، فرشتہ پھر بہت معزز فرشتہ ہے، کیونکہ ظاہری شکل و صورت اللہ رب العالمین نے ایسی عجیب عطا کی تھی. ان ھذا الا ملک کریم، بندہ بالفرض اگر حسین نہ بھی ہو وہ دیندار ہو تو اس میں خوبصورتی آنے لگتی ہے، ایک برکت ہوتی ہے، ایک حسن اس میں پایا جاتا ہے، نیکی کا اپنا ایک حسن ہے، قرآن حدیث نے اسے ثابت کیا، ایک طویل موضوع ہے یہ. لیکن جب بندہ ایک صرف دین کا حسن اور ساتھ خود بھی حسین، تو پھر نور نادا نور. یوسف کو اللہ نے بھی با کمال حسن عطا کیا، بہت زیادہ کیا، اور اوپر سے دینداری اور عفت اور پاک دامنی کا حسن ہے. آپ دیکھ لیں بچے بڑے خوبصورت ہوتے ہیں، چونکہ یہ گناہگار نہیں ہوتے، ان کی زندگی میں اطاعتیں ہوتی ہیں، اطاعت اگر کم ہے یا اگر اللہ نے مرفوع قلم کیا ہے تو اللہ کی نافرمانیاں نہیں ہوتی، اس لیے ان کی شکلیں بڑی حسین ہوتی ہے. پھر جب جوان ہوئے اور بغاوتیں اور نافرمانی ہونے لگی تو معاملات وہ آہستہ آہستہ کم ہوتے چلے جاتے ہیں. گناہ جو ہے وہ شکلوں کو مسخ کیا کرتا ہے، بدلا کرتا ہے انسانوں کے. تو یہ یہاں حفت پاک دامنی ہے، اطاعت فرمانبرداری ہے، اور خاص طور پر عبادت انسان کے اندر خوبصورتیاں پیدا کرتی ہیں، کرتا ہے. تو یہ عبادتیں بھی ہیں، حفت پاک دامنی ہیں، اور ساتھ اللہ نے بھی حسن عطا کیا ہے، تو اس لیے بعید نہیں ہے کہ بالکل یہ برحق منظر ہو اور ہوا ہے کہ انہیں اپنے ہاتھ ہی کاٹ ڈالے. وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملک کریم. قالت فذلکن، اب اس کو بات ہوئی، اس کو ہمت ہوئی بات کرنے کی. قالت، کہنے لگی فذلکن الذی، یہ وہ بندہ ہے، تو میں کہہ رہی ہوں کہ یہ وہ بندہ ہے، لم تننی فی، جس میں تم مجھے ملامت کیا کرتی تھی، جس کے تانے تم مجھے دے رہی تھی، یہ وہ ہے، لم تننی فی. ولقد راوتہ عن نفسہ، یقیناً ولقد راوتہ عن نفسہ، میں نے ہی اس سے مطالبہ کیا تھا اس کے نفس کے بارے میں، میں نے ہی ورغلایا تھا، میں نے ہی برائی کو کہا تھا. فاستعصم، یہ بچ گیا. میں نے کہا نا اگر وہاں اس کو سزا ملتی اور اٹھا کر اس کو جیل میں ڈالا جاتا یہ معاملہ ہی نہ بنتا، لیکن بس صرف کہا کہ آپ استغفار کریں. ولقد راوتہ عن نفسہ فاستعصم ولئن لم يفعل ما امره، یہ بچ گیا، ولئن لم يفعل ما امره. اب یہ بھی اس کی بےعزتی ہے نا کہ آقا سید سیدہ مطالبہ کرے اور غلام نہ مانے، تو یہ اس کو پھر تانا ہے اور اس کی بےعزتی ہے کہ کیسے تیرے غلام یا کیسے تیری حکومت ہے کہ بات ہی نہیں مانتا، کوئی ماننے کو تیار نہیں، غلام تیری بات نہیں مانتا، اس لیے پھر بگڑ کر کہتی ہے وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا أَمْرُهُ، اگر وہ کام نہ کرے جس کا میں اسے حکم دے رہی ہوں، لَيُسْجَنَنَّ، تو ضرور یہ قید کر لیا جائے گا، وَلَيَكُونَ مِنَ الصَّاغِرِينَ، اور یہ ہو جائے گا ذلیلوں میں سے، اس کو قید کیا جائے گا اور یہ ذلیل ہو جائے گا. یہ ہمیشہ دنیا پرستوں کی معمولی سوچ، اٹھائیں گے، ماریں گے، جیل میں ڈالیں گے اور ذلیل ہو جائے گا. یوسف کے بارے میں لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونَ مِنَ الصَّاغِرِينَ، میں نے حدیث سنائی اسی بخاری کی آپ کے سامنے، یہ تو یہ کہتے ہیں کہ ذلیل ہو جائے گا، جیل میں ڈالیں گے. اور نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ معزز ترین بندہ یوسف ابن الکریم، ابن الکریم، ابن الکریم، ابن الکریم، خود معزز، باپ معزز، دادا معزز، پردادا معزز، کائنات کا معزز بندہ یوسف بن گیا ہے. ولیکون من الصاغرین، بندہ جب اللہ کا مطیع ہے تو کوئی اسے ذلیل نہیں کر سکتا، وہ معزز ہوگا اور معزز رہے گا، معزز جیے گا، عزت کی موت مرے گا اور عزت سے ہی اللہ کا سامنا کرے گا وہ. وليكون من الصاغرين، کبھی نہیں ہوگا. یہ تو زلیخا کی ناقص سوچ تھی کہ دنیاوی سزائیں دیں گے اور یہ ذلیل ہو جائے گا. لیسجنن وليكون من الصاغرين، سورہ یوسف کے اسباق میں سے ایک بڑا سبق بھی یہ ہے کہ دین پر کوئی کمپرومائز نہ کرو، دین کے لیے ہر مشکل جی لو،
اور ہر جیل کے لیے تیار ہو جاؤ لیکن دین پر حرف حرف نہ آنے دو. اس لیے فرماتے ہیں قال کہا رب سجن, بڑی عظیم صورت ہے لیکن وقت کی کمی. قال رب سجن احب الی, کہا میرے رب السجن جیل احب الی, مجھے زیادہ محبوب ہے. مما اس چیز سے یدعوننی الیہ, جس برائی کی طرف یہ عورتیں مجھے بلا رہی ہیں مجھے جیل اس سے زیادہ محبوب ہے. جیل جانا گوارا ہے, یہ برائی نہیں گوارا. آج کا نوجوان اور بعد کا نوجوان یہ کہتا ہے کہ جی بس جیل جائیں لیکن خواہش پوری ہو جائے, مشکل آئے خواہش پوری ہو جائے. یہ کہتے ہیں دین بچے, بھلے مصیبتیں آئیں بھلے تکلیف آئیں بھلے جیل سے کیوں نہ چلے جائیں. وَإِلَّا تَصْرِفَانِّ كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ وَأَكُن مِّنَ الْجَاهِلِينَ. قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِي إِلَيْهِ. اگر ہم جیسا بندہ ہو اس کے لیے پھر ایک یہ ٹھیک ٹھاک مجبوری ہے نا, یہ مجبوری ہے کہ نہیں ہے کہ گناہ اس لیے کر رہا ہوں تو کیا کریں, مجبوری ہے نہیں تو پھر مجھے جیل میں ڈال لیں گے, گناہ اس لیے کر رہا ہوں کہ ذلیل کر دیں گے, گناہ اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. یہاں جی بس گناہوں سے بچنے کے لیے اللہ سے جیل مانگی جا رہی ہے. اور پھر حسین و جمیل پیغمبر, بہت نازک بدن, اور پھر بندہ ہو بھی پرائس ہے زمین میں, دنیا میں جیلیں ہوتی ہیں اپنے ہوتے ہیں, پوچھتے ہیں پچھاتے ہیں, سفارشیں ہوتی ہیں, اسی طرح کیس چلتے ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, کھانے پینے کے لیے دیا جاتا ہے, خرچے ہوتے ہیں, وہاں یہ سب کچھ نہیں ہے لیکن اللہ کے لیے سب مشکلات جھیل رہے ہیں اور تیار ہیں اس کے لیے. قال کا رب میرے السجن جیل جو احب الیہ, مجھے زیادہ محبوب ہے اس چیز سے, یدعوننی الیہ, جس کی طرف یہ مجھے پکار رہے ہیں. دیکھیں یوسف جوان ہے, حسین ہے, خوبصورت ہے, شادی شدہ نہیں ہے, کھنوارا ہے, اور اس عجیب ماحول میں کھاتے پیتے ماحول میں, لیکن مطلب کوئی رکاوٹ نہیں ہے گناہ کے لیے, اور گناہ کرنے کے تمام اسباب پائے جا رہے ہیں, ہر مجبوری متوجہ ہیں, لیکن پھر بھی یوسف علیہ السلام اس سے پناہ مانگ رہے ہیں. اور احب الی مما یدعوننی الیہ, مجھے زیادہ محبوب ہے اس گناہ سے جس کی طرف مجھے پکار رہے ہیں. جیل جانا مجھے مقبول المنظور ہے, اس کے لیے میں تیار ہوں, اس مصیبت کے لیے تیار ہوں, اس معصیت کے لیے میں نہیں تیار. مما یدعوننی الیہ والا تصرفانی, پھر ہماری طرح نہیں کہ جی میں تو بڑا نیک ہوں, جی میں نے بڑی بڑی دعوتیں ٹھکرائی ہیں, میں نے جیسے ہوتا ہے میں نے یہ کیا میں نے وہ کیا, نہیں. اتنی بڑی قربانی دے کر اللہ کے کھاتے سے سب کچھ ڈال رہے ہیں اور اللہ کے متوجہ ہو رہے ہیں. وَإِلَّا تَصْرِفَانِّي كَيْدَهُنَّ, یا اللہ اگر تو نے نہ پھیرا مجھ سے كَيْدَهُنَّ, ان عورتوں کی تدبیروں کو, اَصْبُ إِلَيْهِنَّ, اپنے پر اعتماد. انسان کو تب مار پڑتی ہے, انسان گناہ میں تب پڑتا ہے جب اپنے پر یہ اعتماد کر لے کہ جی میں تو بچ جاؤں گا, میں بچ گیا ہوں, مجھے کچھ نہیں ہوتا, پھر بندہ مار کھاتا ہے. ہم سمجھتے ہیں ایک گناہ مثلا کچھ عرصے نہ کیا, پھر کہتے ہیں جی اب شاید اس کے بعد میری توجہ نہیں پیدا ہوگی, اب میں گناہ میں نہیں کروں گا, بس عادت میری چھوٹ گئی ہے, اور اسی دن پھر بندہ اس کے اندر انوالو ہو جاتا ہے. اپنے پر اعتماد اور اچھا حسن ظن رکھنا ہی نہیں ہے انسان نے مرنے تک, وہ ادرب گہتا ہے کہ یقین کا ایک معنی یہ بھی نکال لیجیے. تو اسب الہند میں مائل ہو جاؤں گا ان کی طرف, واقم من الجاہلین, اور میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں گا. تو یہ بے حیائی, فحاشی, اوریانی, آزادی, حقوق نسواں وغیرہ وغیرہ, یہ سب جہالت ہے. وہ جاہل معاشرہ ہے جس میں یہ چیزیں پائی جاتی ہیں, جس میں یہ آزادیاں دی گئی ہیں, وہ جاہل معاشرہ ہے, اور خواندہ اور پڑھا لکھا اچھا معاشرہ نہیں ہو سکتا. واقم من الجاہلین فاستجاب له ربه. اب یاد رہیے ایک پیاری بات کرنا سنیے, کہ اللہ رب العالمین ہر بندے کی ہر دعا قبول کرتے ہیں, لیکن جب آپ اللہ سے اللہ کا دین مانگتے ہیں وہ دعا بہت زیادہ قبول ہوتی ہے بندے کی. اس میں ذاتی کوئی ذاتیات دنیا شنیا نہیں ہے, آپ اللہ سے اللہ کا دین مانگتے ہیں, اللہ سے اللہ کا علم مانگتے ہیں, کوئی اپنی شہرت یہ وہ چیزیں آپ کو نہیں چاہیے, دنیا نہیں چاہیے, ایسے اور معاملات نہیں چاہیے, اللہ سے اللہ مانگتے ہیں, دین مانگتے ہیں, گناہوں سے بچنا مانگتے ہیں, نیکیوں کو کرنا مانگتے ہیں, تو اللہ رب العالمین بندے کی خصوصی مدد کرتے ہیں اور وہ چیز مل جاتی ہے. اس لیے فاستجاب له ربه, رب تعالی نے قبول کر لی ان کی دعائیں, فصرف عنہ کیدہن, پھیر دیا ان سے پھیر دیا عورتوں کی مکر و تدبیروں کو, پھیر دیا, اللہ نے نجات دے دی. انہ و سمیع العلیم, بے شک وہ اللہ رب العالمین خوب سننے اور خوب جاننے والا ہے, اس لیے اس سے دعائیں کی جائیں گی. ثم بدا لهم من بعد, پھر واضح ہو گیا ان کے لیے, ثم بدا لهم, پھر یعنی یہ جو بادشاہ اور اس کے وزیر و مشیر وغیرہ وغیرہ تھے, جب انہوں نے دیکھا تو انہیں بہتر لگا. بدا ہوتا ہے
کہتے ہیں کہ ایک چیز آپ کو بہتر لگے، پہلے ایک چیز تھی پھر دوسری اچھی لگی، ثم بدا لهم پھر ان کو بہتر لگا، من بعد ما رأوا الآیات نشانیاں دیکھ لینے کے بعد، یعنی سمجھ آ گئی تھی ان کو کہ یوسف جو یہ سچا ہے، یہ صادق ہے، اس میں کوئی خامی نہیں ہے، لیکن پھر بھی خیر اس میں ہے کہ اس کو جیل میں ڈال دیا جائے، یہ ظلم، ظالموں کی جیلیں ہمیشہ مظلوموں سے بری ہوتی ہیں، لیسجنن، اب زلیخا ہونی چاہیے، انہوں نے یوسف کو ڈال دیا، لیسجننہ، اسے ضرور قید کر دیا جائے گا، حتی حین، کچھ ایک زمانے تک، ایک مدت تک اسے قید کر دیتے ہیں تاکہ یہ معاملہ رفع دفع ہو جائے، وگرنہ نہیں ہوگا، ثم بدا لهم بعد ما رأوا الآیات، پھر انہیں بہتر لگا ان کے لیے نشانیاں دیکھ لینے کے بعد، لیسجننہ، کہ اسے ضرور قید کر دیا جائے گا، حتی حین، ایک زمانے اور مدت تک، ایک زمانے اور مدت تک اسے قید کر دیا جائے، تو اسے اس کام میں انہیں بہتری لگی کہ اسے قید کیا جائے تو اس سے معاملہ جو ہے دب جائے گا، حالات تھوڑے سازگار ہو جائیں گے، لہذا پھر انہوں نے اسی طرح کیا اور یوسف علیہ السلام پھر جیل گئے اور ایک لمبا عرصہ گزارا، انشاءاللہ پھر کل اس پر بات کریں گے، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔